یا حضور محبوب الہی آقا آپ کی خدمت میں کافی لوگوں نے مجھ سے سلام پیش کرنے کے لیے کہا ہے سب کا سلام ختم اسی قبول فرما لیے سب کے لیے دعائیں فرما دی اللہ کی بارگاہ میں اللہ تبارک تعالیٰ آپ کی دعاؤں کی برکت سے اللہ سب کی زندگی میں خوشیاں دے سب کی جان کی مال کی عزت کی آبرو کی اللہ حفاظت فرما دے آپ اللہ کے محبوب ہیں محبوب الہی ہیں آپ وہ ہیں جو ذرے کو آفتاب بنا دیں سب کے لیے دعائیں فرما دی اللہ کی بارگاہ میں اللہ تبارک تعالیٰ آپ کی دعاؤں کی برکت سے یہ جو وبا پھیلی ہوئی ہے کورونا وائرس کی اللہ تعالیٰ ہم سب کی اس وبا سے حفاظت فرما دے کورونا وائرس پوری دنیا سے ختم ہو جائے یا حضور محبوب اللہ یہ بھی دعائیں فرما دی اللہ کی بارگاہ میں جو جو لوگ بیمار ہیں اللہ تعالیٰ ان کو شفا کلی عطا فرما دے صحت تندرستی عطا فرما دے عمر درازی عطا فرما دے عمر میں برکت عطا فرما دے اللہ تعالیٰ ہم سب کو آسمانی اور زمینی بلایاتوں سے محفوظ رکھے دین اور دنیاوی دولت سے مالا مال کر دے یا محبوب الہی آپ کا سایہ ہم سب پر ہمیشہ قائم اور دائم رہے دین اور دنیاوی دولت سے مالا مال کر دیے کرم کر دیے بیڑا پار کر دیے جن لوگوں سے خطائیں ہو گئی ہیں غلطیاں ہو گئی ہیں گناہ ہو گئے ہیں آپ اللہ کے محبوب ہیں اللہ سے ہم سب کی معافی کرا دیے حضور یہ سب اس وبا سے اللہ ہم سب کی جان کی حفاظت فرما دے اللہ پوری دنیا میں امن ہو جائے پوری دنیا سے یہ بیماری ختم ہو جائے حضور اللہ تعالیٰ سب کی حفاظت فرما دے سب کی خطاؤں کو غلطیوں کو معاف کر دے سرکار نظر کرم عطا فرما دیے ہماری دعاؤں پہ آمین کہہ دیے آمین